ग्राउंड फैक्ट्स के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूं आफ्ताब अहमद और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हम कुछ ऐसे हैरत अंगेज़ और चौंका देने वाले इंकशाफात के बारे में बात करेंगे जिससे आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि ये वायरस जो आलमी वबा की शक्ल अख्तियार कर चुके हैं, क्या वाकई कोई कुदरती आफात हैं या लेबार्टरी में तैयार किए गए दजाली ताकतों के हथियार हैं। नाजरीन, बहुत सी फिल्मों में जुम्बीज को प्रमोट किया गया है। जुम्बीज दरअसल जिंदा लाश को कहा जाता है, ऐसी लाश जो दर्द से मुस्तस्ना होती है। कोई हथियार, कोई असला इससे मुतासर नहीं करता। जिसको छू ले या काट ले तो ये वायरस इसके अंदर मुंतकिल हो जाता है। इस हवाले से बहुत सी फिल्मों में दिखाया जा चुका है। बल्कि हैरत अंगेज तौर पर कोरोना जैसे वायरस और इनसे होने वाली हलाकतों पर भी हॉलीवुड में कई फिल्में बन चुकी हैं, जिनमें कोटेंजन फिल्म में दिखाए गए मनाजिर तो इस हद तक कोरोना वायरस से मुशाबहत रखते हैं कि अकल दंग रह जाती है। नाजरीन ग्रामी, 2011 में रिलीज होने वाली हॉलीवुड फिल्म कोटेंजन की कहानी हैरत अंगेज तौर पर कोरोना वायरस और इसकी वजह से दुनिया भर में पैदा होने वाली हंगामी और तशवीशनाक सूरत हाल से मुशाबहत रखती है। फिल्म आज से तकरीबन कोई 9 साल कबल रिलीज हुई थी, लेकिन फिल्म में दिखाए जाने वाले हालात और वाकयात ज़हन को घुमाते हुए इंसान को ये सोचने पर मजबूर करते हैं कि क्या वाकई ऐसा मुमकिन है। 9 बरस कबल जो कुछ फिल्म में दिखाया गया, आज बिल्कुल वैसे ही हालात पैदा हो गए। फिल्म में दिखाया जाता है कि डॉक्टर और माहिरीन सेहत इस वायरस के बारे में पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये वायरस, जिसे फिल्म में MED1 का नाम दिया गया है, आया कहां से और इंसानों में कैसे मुंतकिल हुआ, जिसने चंद ही दिनों में पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है। इसमें यह भी दिखाया गया है कि शायद ये वायरस एक केमिकल हथियार है जिसे दहशतगर्दों की एक तंजीम ने जानबूझकर दुनिया भर में फैलाया है। सिर्फ कोटेंजन ही नहीं बल्कि हॉलीवुड में और भी बहुत सी फिल्में हैं जो जानलेवा वायरस या आलमी वबा जैसे मौजू पर बनाई गई हैं। जैसे 1995 में रिलीज हुई साइंस फिक्शन 12 मैक्सिस फिल्म की कहानी भी जानलेवा वायरस के गिर्द घूमती है जिसने दुनिया भर में तबाही फैला दी है। बहुत सारे लोग इस वायरस के हाथ में अपनी जिंदगी गंवा चुके हैं और जो लोग बच गए वो जिंदा रहने के लिए जमीन के नीचे पनाह लेने पर मजबूर हैं। इसमें टाइम ट्रैवल के जरिए साइंसदान ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये वायरस फैला कैसे। 1995 में रिलीज हुई एक और फिल्म जिसमें दिखाया जाता है कि अफ्रीका में अबोला वायरस जैसा मुडाबा नामी वायरस फूट पड़ता है और इस वायरस की वजह से मुतअद्दिद लोग जान से हाथ धो बैठते थे। इसके अलावा हॉलीवुड में जुम्बी के मौजू पर कई फिल्में बनी हैं। ये जुम्बीज एक खास किस्म का वायरस होता है जो इंसानों में मुंतकिल होकर इनको हैवानों में तब्दील कर देता है और बहुत तेजी के साथ फैलता है। बल्कि हॉलीवुड की एक और फिल्म वर्ल्ड वार Z में दिखाया गया है कि इस पुरस्रार वायरस की वजह से लोगों को घरों में रहने और राशन जमा करने की ताकीद की जाती है, जबकि शहर के शहर इस वायरस के फैलने की वजह से तबाह हो जाते हैं। 2007 में रिलीज होने वाली एक और फिल्म की कहानी भी खतरनाक वायरस के गिर्द घूमती है। फिल्म में दिखाया गया है कि वायरस के फैलने की वजह से दुनिया के 90% आबादी का हिस्सा खत्म हो चुका है और 8.9% लोग जुम्बी बन गए हैं, जिन्हें फिल्म में डार्क सीक्रेट्स कहा गया है। यानी ये अफराद रात के अंधेरे में शिकार करने के लिए बाहर निकलते हैं और दुनिया में सिर्फ एक ही आदमी बचा है जिसका नाम डॉक्टर रॉबर्ट्स है। फिल्म में जानलेवा मर्ज कैंसर के इलाज की दवा के साइड इफेक्ट्स के तौर पर सामने आता है और देखते ही देखते पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लेता है। इस वायरस के खतरे की पेश नज़र बच जाने वाले डॉक्टर रॉबर्ट्स खुद को अलग कर लेते हैं ताकि वायरस से मुतासरा अफराद के राब्ते में ना आएं और इसके साथ ही वो इस वायरस का इलाज भी ढूंढने में मसरूफ़ होते हैं। लिहाजा अंदाज़ा लगाइए कि किस तरह से इंसानों की ब्रेन वॉशिंग की जा रही है। कोरोना तो बस एक ट्रेलर था, अभी तो फिल्म रिलीज होना बाकी है। आप जल्द ही फिल्मों में दिखाए जाने वाले किरदार जुम्बीज भी हकीकी दुनिया पर अप्लाई होते नजर आएंगे। एक ऐसे ही वायरस की निशानदेही की गई है जो इंसानों को चिड़चिड़ा कर देता है और इंसानी जिस्म ऐसा रूप अख्तियार कर लेता है कि इसे ना तो किसी जख्म का एहसास होता है और ना ही किसी की फिक्र होती है, चाहे आप इसका हाथ ही क्यों ना काट डालें। बल्कि इस बीमारी के दौरान इस मरीज का दिल गोश्त खाने को करता है और अपनी इस भूख को मिटाने के लिए वो ना तो किसी जानवर को छोड़ता है और ना ही इंसान को। और अगर गौर करें तो ये वही अलामात हैं जो फिल्मों के जरिए जुम्बीज में दिखाई गई हैं। दरअसल यहूदी ताकतों की साजिश है जिन्हें कबल अज वक्त प्लान करके मीडिया के जरिए लोगों के दिमागों में उतारा जा रहा है। वैसे ही इनका मंसूबा बहुत ज़बरदस्त है। 20 से 25 साल कबल मीडिया का सहारा लेकर ज़हनी तौर पर तैयार किया जाता है कि मुस्तकबिल करीब में ऐसे वाक़यात जन्म लेंगे और फिर हू बहू इस प्लानिंग को सारी दुनिया पर अप्लाई कर दिया जाता है और अब जल्द ही ज़ुम्बीज़ वायरस को भी इस दुनिया पर अप्लाई किया जाना है।
بالکل اسی طرح جس طرح کرونا کو دنیا پر اپلائی کیا گیا، زمبیز کے لیے وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ یہ کیسا فتنہ ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ہم حدیث مبارکہ کا ذکر کرتے ہیں۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک قبر کے پاس سے گزرنے والا یہ نہ کہے گا کہ ہے کاش اس کی جگہ میں ہوتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مرنے والا اچھی حالت میں مر گیا، کاش کہ میں بھی اسی طرح اچھی حالت میں مر جاتا۔ آج کل ہمارے سامنے ہے کہ کرونا وائرس سے مرنے والوں کو نہ تو غسل دیا جاتا ہے اور نہ ہی کفن، بس ایسے ہی مٹی میں دبا دیا جاتا ہے۔ ساری دنیا ایک طرف اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ایک جانب۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سے پناہ مانگو جہنم کے عذاب سے، اللہ سے پناہ مانگو قبر کے عذاب سے، اور اللہ سے پناہ مانگو دجال کے فتنے سے، اور اللہ سے پناہ مانگو زندگی اور موت کے فتنے سے۔ ناظرین گرامی، آج امت مسلمہ جن مصائب و مشکلات کی شکار ہے وہ کسی دیدہ ور سے پوشیدہ نہیں۔ ہر دن اپنے ساتھ نئے فتنے لے کر طلوع ہو رہا ہے اور ہر رات اپنے ساتھ آزمائشوں کی نئی ظلمت لیے چلی آ رہی ہے۔ جس طرح تسبیح کے ٹوٹ جانے کے ایک کے بعد ایک دانے گرتے ہیں، اسی طرح ایک کے بعد ایک نئے فتنے اس امت میں پیدا ہوتے جا رہے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آج سے 1400 برس پہلے ان حادثات و واقعات کی نشاندہی کر دی تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جلد از جلد اعمال صالحہ اختیار کر لو، ان فتنوں کے آنے سے پہلے جو اندھیری رات کی ٹکڑوں کی طرح یکے بعد دیگر آئیں گے۔ حال یہ ہوگا کہ آدمی اس حال میں صبح کرے گا کہ وہ صبح ایمان والا ہوگا، اور شام اس حال میں کرے گا کہ وہ ایمان سے محروم ہو چکا ہوگا۔ دنیا کی خاطر وہ اپنا ایمان بیچ ڈالے گا۔ یہ فتنے اور طاقتوں کی شکل میں نمودار ہو سکتے ہیں، اور مال و دولت اور اقتدار کی ہوس اور دوسری نفسیاتی خواہشات کی شکل میں بھی ان کا ظہور ہوتا رہتا ہے۔ اگر انسان کو شریعت پر استقامت کی نعمت حاصل نہ ہو تو ان فتنوں سے اپنے ایمان کو محفوظ رکھنا بہت مشکل ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صبر اور استقامت کے ساتھ دین پر قائم رہنے والا بندہ اس آدمی کی مانند ہے جو ہاتھ میں جلتا ہوا انگارہ تھام لے۔ ان فتنوں کی حدیث مبارکہ میں مختلف صورتیں ذکر کی گئی ہیں، مثلا وقت جلدی جلدی گزرے گا، نیک اعمال کی کمی ہو جائے گی، دین سے ناواقفیت پھیل جائے گی اور دین کا علم اٹھ جائے گا، اور پیسے کی محبت عام ہو جائے گی، قتل و غارت کا دور ہوگا، خود قاتل کو معلوم نہ ہوگا کہ وہ کیوں قتل کر رہا ہے، اور نہ مقتول کو پتہ ہوگا کہ اسے کیوں قتل کیا جا رہا ہے۔ شراب کو شربت، سود کو تجارت اور رشوت کو ہدیہ کہہ کر حلال کیا جائے گا، اولاد سے کراہت ہوگی اور بارش سے ٹھنڈک کے بجائے گرمی کا احساس ہوگا، بدکار سیلاب کی طرح پھیل جائیں گے، ہر قبیلے اور گروہ کی سربراہی ان کے منافقوں کے ہاتھوں میں ہوگی، اور ہر بازار کی سربراہی اس کے بدکار کے ہاتھ میں ہوگی، لوگ نمازوں کو ضائع کریں گے اور امانتیں برباد ہوں گی، انصاف کمزور ہو جائے گا اور ظلم کا دورہ ہوگا، طلاقوں کی کثرت ہو جائے گی، ناگہانی اموات بڑھ جائیں گی، عدالتی فیصلوں کی خرید و فروخت ہوگی، آخری زمانے کے لوگ اپنی امت کے پہلے آنے والے لوگوں پر لعن طعن کریں گے، یہودی اور نصرانیوں کی پوری نکالی کی جائے گی، نااہل آدمی حکومت کے اہم معاملات میں رائے دیا کریں گے۔ یہ چند مثالیں ہیں ان خبروں کی جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتنوں کے دور کے بارے میں 1400 سال پہلے بیان فرمائی۔ اب جب ہم حالات عالم کے تناظر میں حدیث مبارکہ پر غور کرتے ہیں تو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ حدیث موجودہ حالات کی مکمل آئینہ دار ہے۔ نبی کریم نے جہاں فتنوں کی پیشگی خبر دی، وہاں فتنوں کے برے اثرات سے بچنے کے لیے وہ بنیادی نکات بھی بیان فرما دیے کہ اگر کوئی شخص ان کی پابندی کر لے تو کم از کم وہ اپنے آپ کو ان برے اثرات سے بچا سکتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اس وقت ایسے زمانے میں ہو کہ جو کوئی اس زمانے میں حکام الہی کے بڑے حصے پر عمل کرے لیکن صرف 10ویں حصے پر عمل ترک کر دے تو وہ ہلاک ہو جائے گا، اور بعد میں ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا کہ جو کوئی اس زمانے میں حکام الہی کے صرف 10% حصے پر عمل کر لے تو نجات کا مستحق ہوگا۔ اگر کبھی مسلمانوں میں بام خانہ جنگی کا فتنہ کھڑا ہو تو ان حالات سے نبرد آزما ہونے کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات میں واضح ہدایات موجود ہیں۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں وہ زمانہ پاؤں تو میرے لیے آپ کا کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا
کہ مسلمانوں کی اکثریت اور ان کے سربراہ کے ساتھ وابستہ رہنا۔ میں نے عرض کیا کہ اگر مسلمانوں کی نہ کوئی اکثریتی جماعت ہو اور نہ امام تو پھر میں کیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایسے میں ان تمام فرقوں پارٹیوں سے مکمل علیحدگی اختیار کر لینا۔ جب فتنوں کا ظہور کثرت سے ہونے لگے تو ان سے بچاؤ کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ عنقریب فتنے پیدا ہوں گے، ان فتنوں میں بیٹھنے والا کھڑا ہونے والے سے بہتر ہوگا اور کھڑا ہونے والا چلنے والے سے بہتر ہوگا، اور چلنے والا صحیح کرنے والے یعنی کسی سواری کے ذریعے یا پیدل دوڑنے والے سے بہتر ہوگا، اور جو شخص فتنوں کی طرف جھانکے گا تو فتنہ اسے اپنی طرف کھینچ لے گا۔ جو شخص ان فتنوں سے نجات کی کوئی جگہ یا پناہ گاہ پائے تو ایسے شخص کو چاہیے کہ اس کے ذریعے پناہ حاصل کرے۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں رب العزت سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ ہمیں شیطانیت، دجالیت اور ان کے ساتھیوں سے محفوظ رکھے اور ایمان کے ساتھ زندگی اور ایمان کی موت نصیب کرے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ہمیں اپنی رائے کمنٹ باکس میں دیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔ گراؤنڈ فیکٹس کے محض